अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अली और मैं और जडा स्टीव हम दोनों ने एक प्रोजेक्ट शुरू किया आज से 1 साल पहले। इस प्रोजेक्ट के अंदर हमारी कोशिश होती है कि हम गरीब ममालिक, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के अंदर जो गरीब फैमिलीज़ हैं जिनको काम की ज़रूरत है और जिनको इमदाद की ज़रूरत है, जिनका गुज़र बसर बहुत मुश्किल है और जिनको ज़िंदगी गुजारने मुश्किलात पेश आ रही हैं, उनके लिए काम और उनका रोज़गार का ज़रिया ढूंढने की भी कोशिश करते हैं। इस कोशिश में मैंने काफ़ी एरिया में विज़िट किया और काफ़ी सारे लोगों से मुलाकात भी की, काफ़ी फैमिली से मुलाकात की मैंने और उनसे जाके उनके हालात जाने कि किस तरह वो गुजारा कर रहे हैं, किन मुश्किलात में उनकी ज़िंदगी गुजर रही है। ख़ास तौर पर अभी जो रिसेंट जो पाकिस्तान में क्राइसिस चल रहे हैं, जिस तरह महंगाई जो है ज़ोरों पर है, चीज़ों की कीमतें दुगने से भी ज़्यादा हो चुकी हैं, गरीब का मिडिल तबके का भी गुजारा बहुत मुश्किल हो चुका है। तो इन हालात में ये बहुत ज़रूरी है कि हम सब मिलकर जो है जो हमसे हो सके हम लोगों की इमदाद करें, उनकी मुश्किलें आसान करें और उनकी जो परेशानियां हैं उनमें उनका साथ दें, ताकि उनको ये एहसास ना हो कि उस दुनिया में इस मुश्किल हालात में वो अकेले हैं। तो आज की मेरी वीडियो भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है और आज मैं एक फैमिली के साथ हूँ जिनका घर है ये चकशज़ाद, इस्लामाबाद के करीब एक गाँव है छोटा सा, वहाँ पर इनका घर है। और इनसे मेरे एक जानने वाले के थ्रू इनसे मेरे रब्ता किया, फिर इनको मैंने बताया कि मैं इस तरह हम लोग इस मिशन पे काम कर रहे हैं। तो इन्होंने खुशी का इज़हार किया, उन्होंने कहा कि बिल्कुल इन्हें इमदाद की ज़रूरत है और इन्होंने फिर हमें टाइम दिया और मैं आज इनके पास आया हुआ हूँ। तो आए मैं आपसे इनका तारुफ कराता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी बाजी, कैसी हैं आप? खैरियत से? हाँ जी बाजी, अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। बाजी मुझे ये बताएं कि आप कहाँ पे रहती हैं और यहाँ पे आप कितना अर्सा हो गया आपको आए हुए? जी हमें हो गया कोई 1 साल हो गया। हम लोग अलीपुर हैं, ये चकशज़ाद की तरफ गांव है ना, वहाँ पे हम लोग कभी आए हैं काम के सिलसिले में ना। यहाँ पे निमको की एक अधी फैक्ट्री है, असी थे कमा रहे हैं उनके, फिर इतने पैसे पैकिंग दी कंपनी है निमको दी 5-6 हज़ार हो जाता है, फिर उसी गुजारा कर लेंगे। मियाँ मेरा उसी दिहाड़ी कोई नहीं है, बस 500-600 ले आते उसी के गुजारे, बस की करिए। फिर मजदूरी तो करनी है, बच्चे ने पालना है, फिर की करिए। गरीब बंदे आजकल बड़ा औखा गुजारा होना। सही है। हाँ जी, आजकल जो हालात हैं इस महंगाई के दौर में जो है गरीब आदमी का गुजारा बहुत मुश्किल है। तो मुझे बताएं, फैक्ट्री में आप काम करती हैं तो यहाँ पे आपको कितनी तनख्वाह मिलती है और कितना उनका काम होता है? जी इतने फिर निमको दी पैकिंग करनी होती ना, सानू से 5000 रुपये तनख्वाह मिलती है, उसी जैसे गुजारा कर रहे हैं ना। तुहानू पता घर का राशन है, घर का किराया 5000 है, फिर नाल बिल ही नहीं, तुहानू पता है फिर कितने गुजारा होता है। बड़ा तो इसका कितना, इस मकान का कितना किराया है और उसका बिल वगैरह आपका कितना आ जाता है? 5,000 रुपये किराया भाई जी, फिर नाल बिल सारा हो जाए तो 2-3 हज़ार बिल है, फिर उसी तो पता है की गुजारा होता है, कुछ भी नहीं होता, बस मजदूरी करने वो भी गुजारा नहीं है। हाँ जाहिर है, तुहाडी कमाई इतनी थोड़ी है कि तुसी किराया शराया भरना तुहाडे वास्ते बहुत मुश्किल है। तो मैंने इनसे पूछा कि किस तरह इनका गुजारा, तो ये बता रहे हैं कि बहुत मुश्किल गुजारा होता है। इनकी तनख्वाह, इनकी जो है इनकम इतनी कम है कि इसके अंदर ये बिल पे करें या खाना खाएं, ये इनके लिए बहुत मुश्किल है। अभी मैंने इनके घर का सूरत हाल देखी, इनका घर भी काफ़ी खस्ता हालत में है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये इनके घर में देखें, सेम लगी है पूरे घर में और बाहर सेहन के अंदर भी सारे जो दीवारें हैं वो गीली पड़ी हैं, सारा सेम है। लेकिन इनके जो इनके पास इनकम है, जो इनके पास पैसे हैं, उसके अंदर इनको ऐसा ही मकान मिल सकता है, क्योंकि जो भी अगर अच्छा मकान ही लेते हैं तो उसका किराया इससे ज़्यादा होगा, तो वो ये इसको पे नहीं कर सकते। और सबसे जो दुख वाली बात जो मुझे लगी यहाँ पे आके वो ये है कि ये इस गर्मी के मौसम में, जून का महीना है, जून का महीना आने वाला पाकिस्तान में और शदीद गर्मी है। बाहर गर्मियों के वक्त तकरीबन 40+ टेम्परेचर यहाँ पे होता है, बिल्कुल गुजारा मुश्किल है बगैर किसी AC के या पंखे के। और इनके यहाँ सूरत हाल ये है कि इनका पंखा जो है इस गर्मी की शुरू होने से पहले ही ख़राब हो गया और ये नीचे ये कहीं गिरा जाके और ये ख़त्म हो चुका है। इसको बिल्कुल ठीक करने की ज़रूरत है। ये पंखा देखें आप, सामने पड़ा हुआ है, इसको ठीक करने की ज़रूरत है। लेकिन इनसे मैंने बात की, मैंने कहा मुझे खुद यहाँ पे आके गर्मी महसूस हो रही थी कि इतनी गर्मी में यहाँ पे बैठे हुए मैं खुद रिकॉर्डिंग बड़ी मुश्किल से कर रहा हूँ। तो इसको मैंने कहा ठीक क्यों नहीं कराते, तो ये कहते हैं ठीक कराएंगे कि हम खाना खाएँ, क्योंकि इसको ठीक कराने के अंदर भी 2-3 हज़ार खर्चा है। ऐसा ही है ना बाजी? जी भाईजान ऐसी गल है, 2-3 हज़ार रुपया मजदूरी मांग रहे हैं, उससे बेहतर रोटी खाइए या फिर इन्हें ठीक कराइए, इससे बेहतर है फिर गर्मी को गुजारा, अगर भूखे तो नहीं मर सकते। ज़ाहिर है ये अभी अगर ये ठीक कराते हैं तो इनका आगे गुजर बसर इनका मुश्किल हो जाएगा। ख़ास तौर पर वो ये बताती हैं कि इनका अपना तो गुजारा कुछ ना कुछ हो ही जाता है, लेकिन जब बच्चे जो है सारी रात वो गर्मी से नहीं सो पाते,
ہاں مچھر بہت ہوتا ہے اس جگہ پہ، تو ان سارے صورتحال میں بیٹھ کے ان کا گزارا بہت مشکل ہے. تو اچھا میں باجی سے بھی پوچھوں گا کہ آپ نے یہ جو کام کر رہی ہیں ان کی تنخواہ بہت کم ہے، تو اس کے علاوہ انہوں نے کوئی اور کام کا ٹرائی کیا کہ نہیں کیا؟ چھوٹے چھوٹے بچے نے، پھر وہی ایک کمرے تے کھانا پینا سب کچھ ہے، بس کی کریے، پھر فیکٹری جان دیا تے کام کر کے آ جانے، جو ملتا ہے پھر لے آتے ہیں. بچے نے کتنے جائیے پھر. صحیح. یہاں روزگار کے بھی جس طرح یہ حالات ہیں ان میں روزگار بھی بہت کم ہو گیا ہے، کیونکہ جب یہ اسپیشلی کووڈ کے بعد جب حالات ڈاؤن ہوئے، سیلز کم ہوئیں، اور ابھی حکومت کی جو نئی پالیسی ہے انہوں نے ٹیکس دگنے کر دیے، مہنگائی کر دی، تو کمپنیز کی سیلز بھی بہت کم ہو گئی ہے. جو سیلز کم ہوئی ہیں تو لہٰذا انہوں نے پروڈکشن بھی کم کر دیا ہے. تو پروڈکشن کم کرنے کی وجہ سے انہوں نے جو ان کے امپلائی تھے، جو مزدور لوگ تھے جن سے وہ کام لیتے تھے، ان کی تعداد انہوں نے کم کر دیا ہے، اور جو کام کرے ان کو بھی تنخواہ کم دیتے ہیں تاکہ وہ اپنا جو ہے پروفٹ اس میں سے نکال سکیں. ان سارے حالات کو ملا کر بات یہ بنتی ہے کہ آخر بوجھ صرف جو غریب آدمی ہے اسی کے اوپر پڑتا ہے. امیر آدمی کو اس چیز کا کوئی فرق نہیں پڑتا، مہنگائی بڑھ رہی ہے یا نہیں بڑھ رہی، ان کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ ان کے پروفٹ میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے. بہت بڑے بڑے بزنس مین ہیں جو پہلے کروڑ پتی تھے، آج وہ ارب پتی ہو چکے ہیں اس مہنگائی ویسے، کیونکہ ان کو اس سے ڈبل ریٹ پہ ان کی چیزیں بک رہی ہیں. اس ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کو میں یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ اپنے جو قریب محلے میں، شہر میں، جہاں بھی جو لوگ ضرورت مند آپ کو نظر آتے ہیں ان کی ضرور مدد کریں، ان کی امداد کریں. یہ ہم پہ فرض ہے، اور ہماری انکم میں سے کچھ حصہ ضرور غریب لوگوں کو جانا چاہیے تاکہ ان کی زندگی آسان ہو، ان کی پریشانی ختم ہو. اور ایسے خاص طور پہ ایسے وقت میں جب مہنگائی بڑھی ہوئی ہے، لوگوں کی زندگی مشکل ہو رہی ہے، تو ہم سے جتنا ہو سکے ہم ان کی زندگی آسان بنانے کی کوشش کریں. اگر ہم کسی کو نوکری دے سکتے ہیں، ہمارے گھر میں کسی کی ضرورت ہے کام کی، تو ہم کسی کو اپنی نوکری اس کو گھر میں کام دے سکتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں، یا پھر ان کو بائی ہینڈ ان کو پیسوں کے ذریعے ان کی مدد کر سکتے ہیں، ان کو راشن دے سکتے ہیں غریب لوگوں کو، ان کی بجلی کا بل بھر سکتے ہیں، ان کے گھر کا کرایہ دے سکتے ہیں تاکہ ان کی زندگی آسان ہو. تو اتنا تو ہم اپنی انکم میں سے کچھ نہ کچھ حصہ میں ضرور نکالنا چاہیے. تو باجی مجھے بس آخر میں یہ بتائیں کہ آپ کے گھر میں ٹوٹل دیکھا جائے تو اوور آل اگر آپ خوشحالی سے زندگی گزاریں تو آپ گھر میں کتنا ٹوٹل خرچہ آپ کو چاہیے ہوتا ہے؟ جی بھائی جان، آج کل دور ہی 20,000 تمہیں پتہ وہ بھی کام ہے، بچے نے کھانا پینا ہے، بل ہے، کرایہ ہے، پھر کی کریے، بس 5-6 ہزار جڑا آندے سے گزارا کرنے. پھر جو میاں وہ مزدوری کر آندے، سبزی روٹی دال سبزی چل جاندی بس. ٹھیک ہے، صحیح ہے. ان کے ہسبینڈ جو ہے وہ محنت مزدوری کرتے ہیں، اسلام آباد جاتے ہیں کام کے سلسلے میں، لیکن ان سے میں نے بات کی تھی، وہ اس وقت موجود نہیں ہے. ان سے میں نے بات کی تھی تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ کام جو ہے ان کو ایک دن کام ملتا ہے اور 5 دن کام ان کو نہیں ملتا، اور وہ وہاں سے بیٹھ کے آ جاتے ہیں، کیونکہ مزدوری کا جو کام ہے وہ بہت ہی ڈاؤن ہو چکا ہے اس وقت اس صورتحال میں. خاص طور پہ گرمیوں کے اندر جو ہے لوگ جو ہے یہاں پہ کوشش کرتے ہیں کہ کام کم کراتے ہیں. اوپر سے مہنگائی کی وجہ سے بھی لوگوں نے چھوٹے موٹے کام جو ہیں وہ کرانے چھوڑ دیے ہیں، کیونکہ دیکھیں مڈل طبقے کو بھی اس چیز سے بہت فرق پڑا ہے. تو لیکن ایٹ دی اینڈ جو غریب طبقہ ہے اس کے اوپر سارا برڈن انہی کے اوپر جا کے آتا ہے، اور ساری جو قربانی سمجھ لیں یا جو بھی پریشانی ہے انہی کے حصے میں آتی ہے. تو آپ نے بتایا تقریباً آپ کا گھر جو ہے 20,000 روپے میں سمجھو بہتر چل سکتا ہے. جی بہتر ہم سے اس سے چلا سکتے ہیں، اسی سے گزارا کرنے سے. اور آپ کا کرایہ کتنا؟ 5,000 کرایہ؟ جی 5,000 روپے. بچوں کے خرچے وغیرہ؟ بچے تو ابھی اسکول نہیں جاتے؟ نہیں، بس انہوں نے عمرہ تے ہو گئے نہیں ڈالنے، مگر کوئی پیسہ ہوئی ہے تو پھر ڈالیے. صحیح. ان کے بچے بھی اسکول جانے کے قابل ہیں. ان کا بیٹا ہے وہ جو ہے وہ، اور ایک بیٹی ہے. تو بیٹا جو اسکول جانے کے قابل، لیکن وہ ان کو نہیں بھیج سکتے کیونکہ ان کے پاس فیس دینے کے پیسے نہیں ہیں، اور جو ہے گورنمنٹ اسکول کے گھر کے قریب نہیں ہے جہاں پہ ان کو وہ بھیج سکیں. اگر بھیجتے بھی ہیں تو وہ جو ویگن والا وہ پیسے لے گا تو اس کے پیسے بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں دے سکتے. یہ باجی کچھ پیسے ہیں، یہ میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ انشاءاللہ کچھ نہ کچھ، چلو زیادہ مشکلیں آسان نہیں ہوں گی، لیکن جو کچھ بھی ہو سکا آپ کے لیے وقتی طور پہ کچھ نہ کچھ آپ کا کام ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اور یہ سامان میں آپ کے لیے کچھ لے کے آیا تھا باجی. ٹھیک ہے، اس میں کچھ چیزیں. تو دوستو آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہماری ویڈیوز جو پریویس ویڈیوز ہیں ان کو بھی دیکھیں، اور جو آنے والی ویڈیوز ہیں ان کو بھی دیکھیں، اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کس طرح اس مشن میں ہمارا ساتھ دے سکتے ہیں، آپ کس طرح یہ مشن شروع کر سکتے ہیں. آپ اپنے ایریا میں خود بھی اس مشن میں شریک ہو سکتے ہیں، مطلب خود سے بھی فیملی ڈھونڈ کے آپ ان کی ہیلپ کریں، یا اگر آپ کو اس میں دقت پیش آتی ہے، کوئی مشکل پیش آتی ہے تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس میرے ایریا میں جہاں پہ میں رہتا ہوں یہاں پہ کافی لوگ ایسے ہیں جن کو ضرورت ہے، اور ہم لوگ وقتاً فوقتاً ان کی کرتے بھی ہیں، لیکن آپ کی شرکت سے یہ کام ہمارا اور بھی تیز ہو جائے گا. تو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. آپ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.